عوام کے لیے ایک آگاہی کا پیغام ہے جو ہے نا وہ ریکارڈ کرانا. یہاں فیصل منیر میرے دوست ہیں, یہ مجھے سر راہ مل گئے تھے تو یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے ویڈیو ریکارڈ کرانی ہے. شکریہ فیصل منیر صاحب. یہ آگاہی مہم جو ہے نا اپنا اگاؤ اپنا کھاؤ مہم ہے, اور یہ ایک سجنٹا کمپنی ہے, انٹرنیشنل کمپنی ہے یہ. اس کے بیج جو ہے نا وہ آپ یوز کریں, اور یہ بیج ان کی پیداوار حیران کن تک جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہے. اور یہ ایک کریلے کا بیج ہے پالی ایف ون, یہ بھی ہائبرڈ ایف ون ہے. اور یہ ناظم صاحب ہیں ہمارے, یہ بھائی ہیں میرے, یہ دوست ہیں پچھلے 10-15 سال سے میرے جو ہے نا, یہ میرے ساتھ یہ جو ہے نا وہ تعاون بھی کرتے ہیں, اور یہ ہمیں جو ہے نا وہ بیج بڑے مناسب پرائز پر جو ہے نا وہ دیتے ہیں. یہ ہائبرڈ ایف ون بیج ہوتا مہنگا ہے, لیکن اس کی پیداوار اتنی زیادہ ہے کہ میں کوٹلی کی عوام سے, آزاد کشمیر کی عوام سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ ہائبرڈ ایف ون جو بیج ہیں وہ یوز کریں, اور خود بھی سبزیاں لیں, محلے والوں کو بھی دیں, رشتہ داروں کو بھی دیں, دوستوں کو بھی دیں. یہ انہوں نے بھی کچھ پکڑا ہوا ہے, یہ شاپ یہ سارے ہائی بریڈ سیٹ ہیں سر. اچھا, مختلف کوپنیوں کے ہوتے ہیں, ہائی بریڈ ایف ون حاجی سنز کی بھی ہوتے ہیں, سجنٹا کی بھی ہوتے ہیں, مختلف کوپنی ہیں, صدیق سنز کے ہیں, بہت ساری کوپنیوں کے ہوتے ہیں ہائی بریڈ. کوئی بھی لگائیں ہائی بریڈ, دیکھو کوئی ضروری نہیں ہے 50 بیج لگانے, آپ 2-3 بیج لگا لیں, صرف 2 ہاں 2-3 بیج بھی لگا لیں. ہائی بریڈ جو ہے 2-3 بھی لگ جائیں تو وہ بھی اس کے ساتھ پھل اتنا لگتا ہے کہ ایک کریلے کی بیل سے جو ہے کم سے کم 60 کلو کا کریلا جو ہے نا وہ لگتا ہے. ایک جو پچھلے سال میں نے پالی ایف ون ایک بیل میں نے لگائی تھی, اس سے میں نے 60 کلو سے زیادہ کریلا حاصل کیا تھا. اتنے کریلے کو میں کھا نہیں سکتا تھا, لیکن میں نے سب دوستوں یاروں کو جو ہے نا وہ ڈونیٹ کر دیے تھے. اب بھی میں نے کم از کم 12-13 جو ہے نا بیلیں میں نے لگائی ہوئی ہیں, اور دوست احباب ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو کریلے بھی ملیں گے, بھنڈی بھی ملے گی, ہر چیز ملے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. اور میں اپیل کرتا ہوں سب سے کہ یہ جو ہے نا وہ لگانا شروع کر دیں. ہمارے جو ہے ملک کے حالات ٹھیک نہیں ہیں, معاشی حالات بھی ٹھیک نہیں ہیں, لیکن جو ہم کر سکتے ہیں وہ تو کریں نا. یہ صرف گملوں میں بھی ہو جاتی, اور چھت پر بھی آپ کر سکتے ہیں, کچن گارڈننگ جو ہے نا وہ یہ آپ کریں. پوری قوم سے میری اپیل ہے کہ جو ہے نا وہ فیصل منیر صاحب, یہ آپ کا جو پیغام ہے, شکریہ آپ کا بھی ہمیں آپ جو ہے نا وہ موقع دیا ہے آپ نے, تو یہ کریں آپ, یہ کریں گے تو آپ بچیں گے, ورنہ مہنگائی کا اتنا طوفان ہے کہ جس کا کوئی حساب نہیں ہے.